کھلبلی کیوں کب کوئی تجھ سا عالمین میں ہے کب کوئی تجھ سا عالمین میں ہے سب سے بہتر تو بہترین شرق سے ہو قریب خدا اس طرح تو میرے یقین میں ہے اس طرح تو میرے یقین میں ہے صورت تمم تو نعمتی تیری دید کی مشتاق
مجھ کو ہے تیرے نقش پا کی تلاش، تیرا سجدہ میری جبین میں ہے، تیرا سجدہ میری جبین میں ہے۔ دستے میں مارے کن کا سے ہنر، آج بھی روح ماوتین میں ہے، آج بھی روح ماوتین میں ہے۔ وہ بلاغت وہ نہج کس کا ہے، وہ بلاغت وہ نہج کس کا ہے، آج بھی بحث شارحین میں ہے، آج بھی بحث شارحین میں ہے۔ جو تیرا گرد اتنی کہاں زمین میں ہے، گرد اتنی کہاں زمین میں ہے۔ جو تیرا آئینہ غبار کرے، جو تیرا سلیقے سے دو قدم نہ چلا، جو سلیقے سے دو قدم نہ چلا، وہ بھی امت کے قائدی چلا، جو سلیقے سے دو قدم نہ چلا، وہ بھی امت کے قائدین میں ہے، وہ بھی امت کے قائدین خدا کے دین میں ہے، خدا کے دین میں ہے۔ کارنامہ ہے ایک منافق کا، کارنامہ ہے ایک منافق کا، جو بدعت خدا کے دین میں ہے، یہ جو بدعت خدا کے دین میں ہے۔
نے اصناف کی ہر ایک ادا اپنے اصناف کی ہر ایک ادا آج تک نسل غاصبین میں ہے آج تک نسل غاصبین میں ہے کب کوئی تجھ سا سلام